خواتین کے عالمی دن کے موقع پر مقبوضہ کشمیر کی مزاحمت جماعتوں کے اتحاد کل جماعتی حریت کانفرنس کے زیر اہتمام نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں قائدین حریت نے مقبوضہ کشمیر میں خواتین کی حالت اظہار پر تشویش کا اظہار کیا۔ 30,000 کے قریب خواتین بیوقوفی کی چادر اوڑھے بیٹھی ہیں، ہزاروں ہاف ویڈوز ہیں جو اپنے سہاگ کی راہ دیکھ رہی ہیں، 11,000 خواتین کی عصمت دری ہوئی اور گیس تراشی اور پیلٹ گن کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ مقررین نے اس موقع پر کہا ہے کہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی کی سب سے زیادہ اور کئی اعتبار سے کشمیری خواتین ہی متاثر ہوتی ہیں۔ آپ کو میں شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ آج کا جو دن ہے، جو چونکہ یہ ہے عالمی خواتین کا دن، آج کا دن 8 مارچ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر کشمیر میڈیا سروس کی تحقیقاتی شاخ کی طرف سے جاری اعداد و شمار کے مطابق 1989 سے لے کر اب تک بھارتی قابض فوج کی ریاستی دہشت گردی کے نتیجے میں شہید ہوئے 94,930 کشمیریوں میں ہزاروں خواتین بھی شامل ہیں۔ اس عرصے کے دوران 22,866 خواتین بیوہ ہوئی ہیں، جبکہ سیتا کے راون صفت پجاریوں نے 11,043 عفت مآب خواتین کی عزت ریزی بھی کی۔ 1,07,000 یتیم بچوں سے بھی کشمیری خواتین کی سب سے زیادہ متاثر ہیں۔ کیمرامین محمد علی کے ساتھ ارشد میر، TNS اسلام آباد۔